ماشاء اللہ سبحان اللہ روشن کر دیا اور ٹھنڈا کرے گا کر دیا ایک دن وہ سامنے آئیں گے اور پھر فضل سے میں کہوں گا آپ نے پتھر کو ہیرا کر دیا میں کہوں گا پتھر کو ہیرا کر دیا سبحان اللہ ساجد بھائی رب اکبر کا بڑا احسان ہے میرے حضور کیا بات ہے رب اکبر کا بڑا احسان ہے جس پر حضور میرے دل کو آپ کی یادوں کا حجرہ کر دیا رب اکبر کا بڑا احسان ہے مجھ پر حضور میرے دل کو آپ کی یادوں کا حجرہ کر دیا میرے صرف قافیہ اور معمول الگ کر دیا نقش پا کے پاس دیکھا چاند عاشق نے کہا محسوس کریں شورائے کرام شاعری اس سے بہتر سمجھتے ہیں نقش پا کے پاس دیکھا چاند عاشق نے کہا کس نے یہ سورت کے آگے رکھ دیا لا کر دیا کس نے یہ سورت کے آگے رکھ دیا لا کر دیا کس نے یہ سورت کے آگے رکھ دیا لا کر دیا لا کر دیا سینے جاوید پر بھی کاش رکھ دے وہ قدم کیا بات ہے بھیا سینے جاوید پر بھی کاش رکھ دے وہ قدم جس نے پتھر کو عطا تلوے کا نقشہ کر دیا واہ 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 ہائے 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 تلوے کا نقشہ کر دیا زندہ باد زندہ باد پھر اندر بھائی کو پڑھ رہا ہوں کیوں نہیں ہوئے ہوئے جس کی جانب اب یہ شہ نے اشارہ کر دیا دل کو مجموع کر دیا اور جان کو لینا کر دیا ماشاءاللہ آئیے میں اپنے کہے ہوئے بات کہتا ہوں میں بھی قائم ہوں نواز بھائی جیسے گزارش کر رہا ہوں کہ گرامی مائک کو رکھ دیا ماشاءاللہ